سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد محمد النبي الأمي وعلى كل نبي وملك ونبينا عدد الشفع والبقية والكلمات ربنا التامات المباركات. اگر تو ہم ضرورت اعتراف عزیزان محترم اس دنیا پر ہمارے دو مکان ہیں, ایک زمین کے اوپر ایک زمین کے اندر, دو ہی مکان ہیں, نہ کوئی تیسرا کوئی نہیں. اس دنیا پر ہمارے دو مکان ہیں, ایک زمین کے اوپر ایک زمین کے نیچے, یہ دو مکان ہیں. اوپر والے مکان پر ہماری کتنی محنت ہوتی ہے, کتنا پیسہ لگاتے ہیں, کتنا خرچہ کرتے ہیں, کتنا مضبوط بناتے ہیں. حالانکہ یہ پتہ میں نے رہنا نہیں ہے, جس سے مکان بنایا مکان کو ختم کر کے نہیں گیا, وہ پہلے مرا ہے, مکان باقی رہتا. جہاں ہم نے عارضی رہنا ہے 50 سال 60 سال, یہ ہماری مدت جو ہوگی جس طرح رہنا ہے مکان میں, بالآخر زیادہ 100 سال. لیکن قبر کا والا مکان قیامت تک, چاہے 10,000 سال کے بعد آئے قیامت تک پڑھے. سب سے پہلا انسان حضرت حابیل علیہ السلام ہے, جو 25 سال کی عمر پا کر شہید ہوئے ہیں. آدم علیہ السلام کے بیٹے تھے, 25 سال عمر پا کر شہید ہوئے ہیں. پہلا انسان وہ دنیا میں شہید ہوا ہے, اس سے پہلے کسی پر موت نہیں آئی. اب اس وقت سے لے کر اب کتنا زمانہ گزر چکا, دنیا میں 25 سال رہے اور قبر کا زمانہ کتنا دور ہے. کب آدم علیہ السلام تھے, انہوں نے 1000 سال عمر پائی, پھر بڑا زمانہ عیسیٰ علیہ السلام کا آیا, ادریس علیہ السلام کا آیا, نوح علیہ السلام کا آیا, انبیاء آتے آئے, خاتم الانبیاء آئے, 1500 سال ہی ہو رہے ہیں. اب آپ غور فرمائیں کہ قبر کے اندر ہم نے کتنا رہنا ہے. جتنا جہاں رہنا ہے نا اتنی تیاری کرو, جتنا جہاں رہنا ہے نا اتنی تیاری ہمارے ذمہ ہے. جتنا دنیا پر رہنا ہے اس کی تیاری کر لو کتنا ہم نے رہنا ہے, اور جتنا قبر میں رہنا ہے اس کی تیاری کر لو, اور جتنا جنت میں یا جہنم میں اللہ ہم سب کو بچائے رہنا اس کی تیاری کر لو. بات صاف ستھری ہے, یہ دو مکان ہیں ہمارے. لیکن جو مکان ہمارا قبر کا ہے وہ 1 گھنٹے میں تیار ہو جاتا, جو ہمارا مکان دنیا کا ہے یہ کتنی دیر لگ جاتی ہے, 6-6 مہینے, 1-1.5 سال, 2-2 سال کوٹ کمر رہی ہے. اب پلسٹر ہو رہا ہے, جب رنگ روغن ہو رہے ہیں, اب صفائی ہو رہی ہے, اب فرش بن رہے ہیں, کتنے لمبے چوڑے نگاہ. وہی جس نے اتنا بڑا بنگلہ بنایا 2 سال میں, اسی وقت موت آئی, 1 گھنٹے میں اس کا مکان قبر کا ہو گیا. اب قبر کے اندر پڑا ہے, قیامت تک پڑا رہے گا, لوٹ کے پھر وہاں نہیں آنا. بل نہیں آؤنا پھرنا والے دیش. ایک بزرگ تھے نا, وہ فرماتے تھے کہ پھول ٹوٹے وچ کھاریاں تے جا وکے پردیش, ولنے ولنے آونا پھولوں والے دیش. یعنی پھولوں کو نشان کاٹتے ہیں, لیتے ہیں, یہ فرنگیلی ہے, یہ گلاب ہے, یہ فلانا ہے. وہ اپنی کھاریوں کے اندر وہ بنی ہوئی ہوتی ہیں لکڑیوں کی, اور تینوں تنکوں کی ان کے اندر وہ جمع کرتے ہیں. وہاں سے لے کر بازار میں آئے, بازار میں بکے, کو کفن کے کوئی میت پر پڑ رہے ہیں, اور کچھ کیا ہے کہ عروس شادی کے موقع پر ہاتھ ڈالے جا رہے ہیں, کہیں یہ پھول خوشی میں جا رہے ہیں اور کہیں یہ پھول میت کے منہ پر جا رہے ہیں.
فرمایا جہاں سے یہ ٹوٹ کے آئے ہیں دوبارہ انہوں نے وہاں نہیں جانا، یہی حال ہمارا ہے کہ جس دنیا میں رہ رہے ہیں، بالآخر ہم جب ٹوٹ جائیں گے کون یہاں آئے گا اور کون ہمارے یہاں خبر کرے گا، کس نے ہمیں یاد کرنا ہے؟ بھلا آپ اپنے پردادے کو کتنا یاد کرتے ہیں، دادے کا نام تو آ ہی جائے گا، پردادے کا نام کا بھی پتہ نہیں ہے، وہ کہاں تھے اور کہاں تھے، باپ کو کتنا یاد کیا ہے جو تمہارے یہاں سے رخصت ہو گیا، ابھی کی بات ہے وہ چم چل گیا، وہ چلنی ہماری زندگی کے اندر وہ فوت ہوا ہے، اس کو ہم نے کیا یاد کیا، یہی ہمارا حال ہے، سارے بھولے جائیں گے، نسیم منسیہ ہو جائیں گے، کوئی ہمیں یاد بھی نہیں کرے گا، دنیا میں تھا بھی یا نہیں، چند دن روئیں گے، وہ بھی اپنے نفع کے لیے کہ یہ تھا تو مجھے یہ فائدہ تھا، یہ تھا تو جب دنیا میں اس کا کام بنتا گیا وہ بھول گئے کہاں باپ اور کہاں ماں اور کہاں بھائی، یہ ہماری زندگی ہے، اب اس دنیا میں اتنا ہم رہنا ہے۔ فرمایا آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں، آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں، سامان سو برس کا پل کی خبر نہیں، بتاؤ کتنا سامان بنا رہے ہیں، ایک پل یعنی پلک جب جھمکنے کی آنکھ جھمکنے کی بھی پتہ نہیں کہ کس وقت موت آ جائے گی، دنیا پر خوش ہونا بھی گناہ کبیرہ ہے، الزواجر کے اندر یہ لکھا ہے امام ابن حجر حیثوی رحمت اللہ علیہ نے الزواجر کے اندر حدیث لائے ہیں کہ اگر کسی انسان کے پاس پیسہ آ گیا اس پر خوش ہوا ہے، یہ خوش ہونا گناہ کبیرہ ہے، اب کون پیسے پر خوش نہیں ہے، اللہ آپ پر میرے پر رحم فرمائے، ہم تو بہت گناہگار ہیں، پتہ نہیں ہمارے ساتھ کیا ہوگا، تو میرے عزیزوں اس قبر کی تیاری جو ہم نے کرنی ہے نا، جو بڑی آسانی کے ساتھ بنا دیتے ہیں، یہاں تو مستریوں کی ضرورت ہے، وہاں مستری وغیرہ کوئی نہیں، جو بھنگی چرسی ہوں گے وہ نشہ ہی وہ بنا رہے ہیں، یہ ہمارا حال ہے، حالانکہ مومن کی قبر کی کھدائی جو مومن کرے گا اللہ اس کے سارے گناہ معاف کر دیتا ہے، جب مومن کی قبر کی کھدائی کرتا ہے نا اللہ تعالیٰ سارے گناہ معاف فرما دیتا ہے، حضرت علی فرماتے ہیں زیادہ گہرائی میں مت جاؤ، زمین کا نچلا حصہ شر ہے، جہنم قریب ہے، چلو موجہ کرو، چل بھائی چلایا۔ محترم بات چل رہی تھی مکان قبر کے اندر بنانے کی، قبر کا مکان، اصل میں یہ موضوع باندھ رہا ہوں طہارت پر، یعنی اب آپ نے وضو کے مسائل سمجھانے ہیں، یہ اس کی تمہید حل کر رہا ہوں، اگر پیشاب کے قطرات ٹخنوں پر رانوں پر یا کپڑوں پر لگیں گے تو میرے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی آنکھوں سے ان پر عذاب ہوا دیکھا ہے، بخاری شریف کے اندر حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جا رہے تھے، فرمایا کہ آپ خود قبریں جدید ہیں، دو قبریں تھیں نئی نئی بنی ہوں، حضور اسلام دیکھ کر فرمانے لگے اما اہل ما لا یستنجح من البول، ایک ایسا تھا جو پیشاب کے قطروں کی حفاظت نہیں کرتا تھا، ایک وہ تھا جو چغلی کرتا تھا، ان پر بڑا خدا کا لاب ہو رہا، اور پھر آپ نے فرمایا کھجور کی شاخ لاؤ، وہ لائے صحابہ، اس کو آپ نے ایسے چیرا آدھی ادھر رکھ دی اور آدھی ادھر آ دی، اور آپ نے فرمایا شاید اللہ اس کی وجہ سے تھوڑی دیر تک ان کے عذاب میں کچھ تخفیف، اللہ اللہ ان جو خففہ ما، شاید اللہ ان میں تخفیف فرما دے، تو کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، تو عرض میری یہ ہے سب سے پہلی بات یہ ہے کہ وضو جب ہوگا جب پیشاب کے قطرات مکمل جھڑ چکے ہوں، ہمارے اندر بڑی بے احتیاطی ہے پیشاب کرنے کے بعد متصل ہی اس نے کر لیتے بڑی تھی مطمئنوں کے مطمئنوں، حالانکہ غلط ہے، آپ پیالی چائے والی میں چائے پیئے نا اس کے بعد بھی دیکھیں کوئی قطرات لگے ہوئے ہوں گے،
گلاس سے پانی پیے پھر بھی قطرہ، یہ بھی اسی طریقے سے بعد میں قطرات آتے رہتے، چاہے جوان ہے یا چاہے بچہ ہے یا چاہے بوڑھا ہے، تجربہ کر لو. جب تک ان قطرات ختم نہ ہو جائیں، پوری تشفی نہ ہو جائے، اسی طرح استنجا اور وضو، اب اسی طرح وضو کرنا حرام ہے، اسی طرح وضو کرنا حرام ہے. اور آپ حدیث سن چکے ہیں کہ یہ وضو خدا کی امانت ہے، اگر اس میں کچھ کمی رہ گئی تو جہنم میں جانا پڑے گا، چاہے شہید بھی ہو گئے. شہید بھی ہو گئے نا، شہادت والی میں حدیث آئی تھی، شہید بھی ہو گئے پھر بھی جہنم میں جانا پڑے گا کہ تیرا وضو، یہ میری امانت تھی، تو نے کیوں غلط کیا. تو پہلے پیشاب کیا، خوب کثرات جھاڑے، طبیعت مطمئن ہو پورا کہ اب تو بالکل خشک ہے، کہیں قطرہ نہیں آنے والا، کھنکارے چلے جو عادت کے مطابق، اس کے بعد پھر سنجا کرے. پہلے سنجا نہ کرنا، عذاب قبر میں پڑ جاؤ گے. اگر استنجا کر کے کوئی اٹھ کے کھڑا ہو گیا اور قطرات کا وہ چک چلے، اس کو کوئی پرواہ نہ کی، جو وضو ہوا ہی نہیں. جب وضو نہیں ہوا، نماز ہوئی نہیں، تو شیطان یہی چاہتا ہے کہ سب سے زیادہ اس وضو کے اندر کی برباد کرو، تاکہ ابتدائی غلط ہو جائے. ایک بدل تھے، ان کا انتقال ہو گیا. امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے شرح السلوک کے اندر لکھا ہے، ان کا انتقال ہو گیا. اللہ تعالی نے فرمایا، میرے فرشتوں اب یہ قبر میں آ چکا ہے، اس کو 10 کوڑے لگاؤ. وہ چیختا چلاتا، یا اللہ مجھے معاف فرما دے، یا اللہ معاف. بالآخر 2 کوڑوں پر آ کر باغ لے گئے. بھائی 8 تمہیں معاف ہیں، 2 ضروری لگے گی. 1 کوڑا مارا، ساری قبر آگ بن گئی، تپ گئی آگ بن گئی. 107 تک اس کی آگ تپتی رہی. پھر کوڑا مارا، پھر 100 سال تک پھر قبر ٹپتی رہے، آگ بن گئی. جب اس نے 2 کوڑوں کی 200 سال عذاب قبر، یعنی عذاب قبر عذاب نار اٹھایا، اس کے بعد عرض کی کہ یا اللہ میرا کون سے گناہ تھا جی مجھے سزا ملی. فرمایا، تو نے 2 رکعتیں پڑھی تھی، تیرا وضو صحیح نہیں تھا. 1 کوڑا تو تمہیں وہ لگا ہے، وہ بھی مہربانی کے درگزر کر دیا گیا ہے. 1 مظلوم پر ظلم ہو رہا تھا، تو روک سکتا تھا ظالم کے ہاتھ کو، تو نے اس کے ہاتھ کو نہیں روکا، نہ اس کی زبان کو روکا. اب تیرے سامنے یہ 2 جرم تھے، تیری زندگی کے یہ 2 گناہ تھے جس کی سزا تمہیں یہ ملی ہے. اب تو میرا بندہ میری رحمت میں رہ گیا.